वफाकी हुकूमत की गैर कानूनी रिहाइश पजीर अफगान बाशिंदों को वापस भिजवाने के लिए एक बार फिर मुहिम का आगाज। अफगान सिटीजन कार्ड होल्डर भी अब पाकिस्तान नहीं रह सकेंगे। वजारत दाखिला ने अफगान बाशिंदों को वापस भिजवाने के लिए सूबाई हुकूमतों को टास्क सौंप दिया। चिनियोट अफगानियों के मुकम्मल इनखला वाला पहला जिला बन गया। डिप्टी कमिश्नर सफीउल्लाह गोंदल और डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर अब्दुल्ला अहमद की ज़ेर सदारत अहम इजलास। जिला से तमाम 249 तौर पर मुल्क छोड़ चुके डिप्टी कमिश्नर ने तस्दीक कर दी। जंग से अफगानी बाशिंदों का इनखला। इंतजामिया ने जामे हाई स्कूल हॉस्टल को आरजी कैंप में तब्दील कर दिया। पुलिस, हिसास इदारे, नादरा, रेस्क्यू 1112 और महकमा सेहत की टीमें तैनात। कैंप में एसीसी कार्ड होल्डर 49 अफराद को रखा गया था। जिला भर में मजीद सर्च ऑपरेशन जारी। हुकूमत का अवाम को रिलीफ पर रिलीफ। बिजली बिलों में पीटीवी फीस खत्म करने का प्लान तैयार। 35 रुपए हर माह घरेलू सार्फिन से वसूल किया जाता है। अगले हफ्ते वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत इजलास में सिफारिशात पेश की जाएंगी। बिजली की कीमत में कमी। सनती सरगर्मियों के लिए ताजा हवा का झोंका करार। कारोबारी बरादरी का वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के बिजली की कीमत में कमी के ऐलान का खैर मकदम। कहा, रिलीफ पैकेज घरेलू सार्फिन और इंडस्ट्री के लिए खुश आइंद, मगर गुज़िश्ता साल के मुकाबले अभी भी कीमत ज्यादा है। डिवीजन के देहात में नए देही मरकज मॉल कायम करने का फैसला। कानून कोई लेवल पर देही मरकज मॉल की तामीर करने का प्लान तलब। हर तहसील में देही मरकज मॉल के लिए एक किनाल जगह मुख्तस की जाएगी। जगह की निशानदही के लिए मुतल्लिका असिस्टेंट कमिश्नर्स को हिदायत जारी। तफसीलात बोर्ड ऑफ रेवेन्यू को इरसाल की जाएंगी। आलमी मंडी में तेल सस्ता। फैसलाबाद के ताजरों ने बिजली के बाद पेट्रोलियम मसनूआत में रिलीफ की उम्मीद बांध ली। बोले, पेट्रोल और बिजली सस्ती होने से डूबते कारोबार संभल सकते हैं। पंजाब हुकूमत का अहम इकदाम। सरकारी अस्पतालों में मरीजों को 100% अद्वियात मुफ्त मयसर होंगी। बाहर से अद्वियात मंगवाने पर पाबंदी आयद। मरीज बाहर से अद्वियात मंगवाने की शिकायत 1033 फोन नंबर पर दर्ज करवाएं। मुसाफिर ज्यादा, गाड़ियां कम। चिनियोट के लारी अड्डा पर परदेसियों का रश। मुसाफिर घंटों इंतजार की अजियत से दो चार। पब्लिक ट्रांसपोर्टर्स के खिलाफ ओवरचार्जिंग की शिकायत के भी अंबार। सेक्रेटरी, आरटीए और इंतजामिया ने कार्रवाई के बजाय चुप साध ली। डिप्टी कमिश्नर फैसलाबाद के अहकामात हवा में उड़ गए। दो बड़े सरकारी दफातर तजावुजात के निर्गे से आजाद ना हो सका। रेडी बांध और गैर कानूनी पार्किंग स्टैंड पासपोर्ट ऑफिस और वासा ऑफिस आने वालों की राह में रुकावट बन गए। तजावुजात के खात्मे के लिए पासपोर्ट हुकाम की जानिब से दी गई दरखास्तें भी रद्दी की नजर हो गई। फैसलाबाद में ग्रीन बेल्ट सड़कों की खूबसूरती बढ़ाने की बजाय मांग करने लगी। पौधों की तराश फराश और मुनासिब देखभाल न होने से मिल्लत रोड बटाला कॉलोनी रोड के ग्रीन बेल्ट तबाही के दहाने पर। पौधे सड़क पर फैलने से हादसात का सबब बनने लगे। शहरियों का पीएचए से ग्रीन बेल्ट की खूबसूरती बहाल करने का मुतालबा। रवा माली साल की तरक्याती स्कीमों की फिजिकल प्रोग्रेस रिपोर्ट तलब। डायरेक्टर डेवलपमेंट फैसलाबाद ने डिवीजन भर के डिप्टी कमिश्नर्स, महकमा CNW, पब्लिक हेल्थ, इंजीनियरिंग, लोकल गवर्नमेंट, अनहार समेत दीगर महकमों की फिजिकल प्रोग्रेस रिपोर्ट तलब कर ली। प्री मानसून और प्री फ्लड से निपटने की तैयारियां। DMD सर्विसेज वासा ने मातहत डिपार्टमेंट से इंतजामात पर रिपोर्ट तलब कर ली। शहर के साबका नशेबी पॉइंट्स की सूरत हाल और एमरजेंसी कैंप की तफसीलात फराहम करने की हिदायत। जंग समेत पंजाब भर में कॉलेज के असातिज़ा की डिग्री वेरिफिकेशन का मामला। DPI कॉलेजेस ने डिग्री की तस्दीक न कराने वाले असातिज़ा के खिलाफ कार्रवाई का हुक्म। कॉलेजेस के प्रिंसिपल से डिग्री तस्दीक न कराने वाले असातिज़ा का रिकॉर्ड तलब कर लिया गया। अदालती हुक्म पर अमल दरामद न करना। फैसलाबाद पुलिस को
افسران کو مہنگا پڑ گیا۔ ایڈیشنل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج منیر حسین گل کا سی پی او کو شو کاز نوٹس 9 اپریل کو وضاحت کے لیے طلب کر لیا۔ سی پی او بلال عمر کے خلاف کیس ریجنل اینٹی کرپشن کو بھیجنے کا بھی عندیہ دے دیا۔ پنجاب بھر میں اسسٹنٹ کمشنرز کے تقرر و تبادلے۔ اسسٹنٹ کمشنر شورکوٹ لیفٹیننٹ ریٹائرڈ اسفندیار کا تبادلہ۔ لیفٹیننٹ ریٹائرڈ اسفندیار کو اے سی قصور تعینات کر دیا گیا۔ اسسٹنٹ کمشنر لالیاں شازیہ رحمان کا تبادلہ۔ شازیہ رحمان کو اسسٹنٹ کمشنر شورکوٹ تعینات کر دیا گیا۔ تعیناتی کے منتظر محمد انس سعید اے سی تلاریاں تعینات۔ اے سی ٹوبہ ٹیک سنگھ علی سمیر کا تبادلہ۔ علی سمیر کو اے سی خان پور تعینات کر دیا گیا۔ تعیناتی کے منتظر منور حسین کو اے سی ٹوبہ ٹیک سنگھ تعینات کر دیا گیا۔ محکمہ ایس این جی اے ڈی نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ نئے ترقی پانے والوں سمیت 117 مزید ڈی ایس پیز کے تقرر و تبادلے۔ ڈی ایس پیز بٹالہ کالونی فیصل آباد اظہر عباس سینٹرل پولیس آفس تبدیل۔ ایلیٹ فورس سے محمد یعقوب ڈی ایس پی سی آئی اے چنیور تعینات۔ ڈی ایس پی کو توالی عامر سلطان سے سٹی فیصل آباد کو تعینات۔ کامران اختر ڈی ایس پی کوتوالی محمد افتخار ڈی ایس پی آرگنائزڈ کرائم 2 فیصل آباد تعینات۔ فیصل آباد کے ترقی پانے والے 18 انسپیکٹرز کو پروموشن بیج لگا دیے گئے۔ ٹاپ پر رہنے والے انچارج سی آئی اے انسپیکٹر صدیق چیمہ کو بیج لگے۔ ایس ایچ او تھانہ پیپلز کالونی رانا مغفور کو پروموشن بیج لگایا گیا۔ انچارج تحفظ مرکز انسپیکٹر مدیحہ ارشاد، انسپیکٹر ثنا بلال اور ایس ایچ او سایہ والا محمد افضل کو بھی پروموشن بیج لگے۔ ڈی پی او چنیوٹ عبداللہ احمد کی جامع مسجد مدنی محلہ اکرم آباد میں کھلی کچہری۔ عوامی مسائل سنے، ریکنسائلیوں کے نام پر پولیس کے چکر لگوانے کی شکایات۔ ڈی پی او نے لڑائی کیس میں انکوائری آفیسر کو طلب کر دیا۔ بجلی چوروں کے خلاف ٹیسکو کی برق رفتار کارروائیاں۔ جڑاوالا میں 1232 بجلی چور دھر لیے۔ 7 کروڑ 50 لاکھ روپے کے جرمانے عائد، 12 کے خلاف مقدمات بھی درج۔ سرکاری اداروں کو جدید اے ایم آئی میٹرز لگانے کا منصوبہ۔ فیسکو نے شہر بھر کے سرکاری اداروں کی سالانہ بجلی کی کھپت کا ریکارڈ طلب کر لیا۔ تمام سرکل سے 10,000 سرکاری اداروں کی بجلی کی کھپت کا ریکارڈ طلب کیا گیا۔ اداروں کے ماہانہ واٹ یونٹس کا ریکارڈ بھی مانگا گیا۔ فیصل آباد ماڈل بازار میں دکانیں جل کر خاکستر ہونے کا معاملہ۔ اخوت نے دکانداروں کے زخم پر مرہم رکھ دیا۔ چیئرمین اخوت ڈاکٹر امجد ثاقب نے متاثرہ 25 دکانداروں میں 50 لاکھ روپے تقسیم کیے۔ ماڈل بازار انتظامیہ نے بھی متاثرہ دکانداروں کو 1 سال کا کرایہ معاف کر دیا۔ فیصل آباد ڈویژن میں سرکاری اسکولوں میں پہلی سے 8ویں جماعت کے بچوں کے رزلٹ کا اعلان۔ ضلع فیصل آباد میں 6,35,936 طلبہ نے امتحانات دیے۔ 6,17,895 طلبہ کامیاب ہوئے۔ پہلی سے 8ویں جماعت تک کے 18,041 طلبہ ناکام رہے۔ ٹوبہ ٹیک سنگھ میں 1,39,920 طلبہ نے امتحانات میں حصہ لیا۔ 2,798 طلبہ فیل ہوئے۔ کامیابی کی شرح 98% رہی۔ جھنگ میں 3,27,236 طلبہ نے امتحانات دیے۔ 2% بچے ناکام۔ پوزیشن ہولڈرز میں انعامات تقسیم کیے گئے۔ گورنمنٹ گرلز ہائی اسکول چنیوٹ میں سالانہ تقریب تقسیم انعامات۔ سالانہ امتحانات میں بہترین کارکردگی پر طالبات میں انعامات تقسیم۔ غیر نصابی سرگرمیوں میں حصہ لینے والے طالبات کو بھی انعامات سے نوازا گیا۔ 18 ہزاری میں گورنمنٹ ہائر سیکنڈری اسکول روڈ سلطان میں فروغ ادب 18 ہزاری کے تعارف میں محفل مشارک کا انعقاد کیا گیا، جس میں ملک بھر کے نامور شعراء نے اپنے اپنے کلام پیش کیے۔ کسان کی آرزوں کی تکمیل کا وقت۔ احمد پور سیال میں گندم کی فصل پک کر تیار۔ کچھ روز میں کٹائی کا آغاز ہوگا۔ تحصیل بھر میں 1.5 لاکھ ایکڑ رقبے پر گندم کی فصل کاشت ہے۔ کسانوں نے گندم کی اچھی پیداوار سے امیدیں وابستہ کر لی۔ لیگی ایم پی اے سردار خان بہادر ڈوگر کی بیٹی کی شادی کی پروقار تقریب۔ صوبائی وزیر صحت خواجہ عمران نذیر، جسٹس لاہور ہائی کورٹ سردار اکبر ڈوگر، ایڈیشنل ڈی جی پنجاب فوڈ اتھارٹی سردار آصف شادی کی تقریب میں شریک ہوئے۔ سابق اسپیکر پنجاب اسمبلی
محمد افضل صاحی، لیگی رہنما میاں جاوید لطیف، لیگی MP اون حمید ڈوگر نے بھی شرکت کی۔ اسسٹنٹ کمشنر شبیر حسین ڈوگر، لیگی MNA مدثر قیوم، صوبائی وزیر خوراک بلال یاسین اور ایڈیٹر سٹی 40 ورک ظفر ڈوگر بھی شریک ہوئے۔ شرکا نے نوبیات دھوڑے کے لیے نیک خواہشات اظہار اور دعاؤں سے نوازا۔ اسسٹنٹ فوڈ کنٹرولر محمد جمیل گجر کی صاحبزادی رشتہ ازدواج میں بن گئے۔ شادی کی تقریب میں MPA لطیف نذر، سابق لیگی MPA چودھری شفیق گجر شریک ہوئے۔ چودھری عطا، چودھری طارق، چودھری جاوید گجر دیگر کی نوبیات جوڑے کے لیے دعائیں، مہمانوں کی دلہا دلہن کے لیے نیک خواہشات کا اظہار۔